बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 20 दिसंबर 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 4 जोन्स पर मुश्तमिल जद्दा विंटर वंडरलैंड का आगाज़ हो गया। मक्का मुकरमा के नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन मशाल ने जद्दा विंटर वंडरलैंड का दौरा किया। 4 जोन पर मुश्तमिल जद्दा विंटर वंडरलैंड का जो आगाज़ है वो 19 दिसंबर से कर दिया गया। शाह अब्दुल अजीज़ कैमल फेस्टिवल में ऊँटों की तलब में गैर मामूली इजाफा। सऊदी अरब में रियाद के शुमाल में 10वें शाह अब्दुल अजीज़ कैमल फेस्टिवल में इस साल लोगों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की और ऊँटों की तलब में गैर मामूली इजाफा देखने में आया। एसपी के मुताबिक ये फेस्टिवल सऊदी अरब और खलीज के वसी हिस्सों में शुतर परवरी की सनत के लिए मुआश का एक बड़ा जरिया बन गया है। नीलामियों के दौरान बेहतरीन नस्ल के जो ऊँट हैं उनकी कीमत 1 लाख सऊदी रियाल से भी ज़्यादा लगाई गई है। नीलामी करवाने वाले मुबारक अलगनामी ने एसपी से बात करते हुए कहा कि हर रोज़ नीलामी में तकरीबन 200 ऊँट शामिल होते हैं और बोली का आगाज़ 4000 रियाल से होता है। ताहम ये फेस्टिवल सिर्फ नीलामियों तक महदूद नहीं बल्कि इससे मुआशी सरगर्मियाँ भी बढ़ जाती हैं। ख़ास तौर पर ऊँटों को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के ज़राए मुलाजमतों के कई मौके पैदा करते हैं। साथ ही इस शोबे से वाबस्ता दीगर लोगों को भी काम करने का मौका मिल जाता है। अवामी ट्रांसपोर्ट सार्फिन के लिए ई टिकटिंग के 2 ऑप्शन। रियाद ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी की जानब से ट्रांसपोर्ट की अवामी बस सर्विस इस्तेमाल करने वालों के लिए ई टिकटिंग के 2 नए ऑप्शन मुतारिफ करवाए गए हैं जिन पर अमल दरामद 1 जनवरी 2026 से किया जाएगा। अखबार 24 के मुताबिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि नकल हमल सर्विस इस्तेमाल करने वालों की सहूलत के लिए टिकट के मरहले को आसान और कम खर्च बनाते हुए दुरब के नाम से नया ऑप्शन डिज़ाइन किया गया है। दुरब ऑप्शन से वक्त और रकम की बचत होगी। अथॉरिटी की जानब से मुतारिफ कराए गए टिकटिंग ऑप्शन में तलबा के लिए सेमेस्टर बुनियाद पर ई टिकट जबकि आम मुसाफरों के लिए सालाना सब्सक्रिप्शन की सहूलत फराहम की गई है। अथॉरिटी का कहना है कि अवामी ट्रांसपोर्ट मुस्तकिल बुनियादों पर इस्तेमाल करने वालों को इन ऑप्शन से काफ़ी फ़ायदा होगा जिससे उन्हें हर वक्त टिकट हासिल नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा मुकर्रर कार्ड के फ़िक्स डिपॉजिट पर जो है अनलिमिटेड जो सफ़र है वो भी कर सकेंगे। सऊदी अरब में गाड़ियों की वर्कशॉप्स के लिए नए कानून का ऐलान कर दिया गया। सऊदी वज़ारत बल्दियात और हाउसिंग ने गाड़ियों की वर्कशॉप्स के लिए नए ज़वाबित जो हैं उनका ऐलान किया है। कारामद जो है वैलिड यानी कि वैलिड रजिस्ट्रेशन और बलदी पोर्टल से लाइसेंस जो है वो हासिल करना होगा। अखबार 24 के मुताबिक जो वज़ारत बल्दियात है उसकी जानब से जो गाड़ियों की वर्कशॉप्स जिसमें इलेक्ट्रिक जो हो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल और डेंटिंग और पेंटिंग के अलावा टायर पंक्चर वगैरह वो भी इसमें शामिल हैं। वर्कशॉप का लाइसेंस हासिल करने के लिए मुतल्लिका इदारे से एनओसी हासिल करना ज़रूरी होगा। वर्कशॉप के लिए मुकर्रर ज़वाबित के मुताबिक मखसूस मकामात पर ही वर्कशॉप बनाई जाएंगी जो सनती जोन और कमर्शियल स्ट्रीट्स पर हों और कंस्ट्रक्शन कोड की पाबंदी की जाए। गाड़ियों के लिए मखसूस पार्किंग होनी चाहिए। सेफ्टी ज़वाबित पूरे किए जाएँ। वर्कशॉप में कैमरे और रोशनी का मुकम्मल बंदोबस्त हो। गाड़ियों की वर्कशॉप से मुल्हिक फुटपाथ और राहदारियों का इस्तेमाल ना किया जाए। इलाके की सफाई का खास ख्याल रखा जाए। इस्तेमाल शुदा मोबिल ऑयल को महफूज तरीके से तलब किया जाए। तेल ज़मीन पर ना फैले। अदायगी के लिए इलेक्ट्रिक जो वसाइल हैं यानी कि पेमेंट के लिए कार्ड का इस्तेमाल किया जाए। सऊदी डिलीवरी सर्विस सेक्टर में 3 लाख से ज़्यादा गैर मुल्की ड्राइवर। सऊदी अरब में गुज़श्ता साल डिलीवरी सर्विस के शोबे में साल 2023 के मुकाबले में 27.2% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। साल 2024 में ऑपरेशनल लॉजिस्टिक सर्विस के सेंटर्स की तादाद 23 तक पहुंच गई जबकि गुज़श्ता साल 290 मिलियन डिलीवरीज रिकॉर्ड की गई। अखबार 24 के मुताबिक लॉजिस्टिक सर्विस के हवाले से सर्वे में बताया गया कि पिछले जो अशिया हैं उसकी तौसील की दौरानिया में भी कमी रिकॉर्ड की गई जो 45 मिनट से कम होकर 35 मिनट तक पहुंच गई। लॉजिस्टिक सर्विस में सऊदी ड्राइवर्स की तादाद में भी साल 2023 के दौरान मुकाबले में 2024 में 21% इजाफा हुआ। सऊदी ड्राइवर्स की तादाद 1,40,000 हो गई जबकि गैर मुल्की ड्राइवर्स 3,02,000 हैं जिनकी तादाद में साल 2023 के मुकाबले में 5% इजाफा देखने में आया। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों के हवाले से लॉजिस्टिक सर्विस के सर्वे में बताया गया कि मक्का मुकर्रमा रीजन में लॉजिस्टिक सर्विस का रकबा 20.4 मिलियन मुरबा मीटर है जो कि 6 सेंटर्स पर मुश्तमिल है। जद्दा एयरपोर्ट पर बड़ी मिकदार में मंशियात स्मगल करने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया।
جدہ کے شاہ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر محکمہ کسٹم نے بڑی مقدار میں نشاور گولیوں کی سمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ 1,87,000 نشاور گولیاں جو ہیں وہ ڈائننگ ٹیبل میں چھپائی گئی تھیں۔ سبق نیوز کے مطابق سعودی کسٹم احتکاط اتھارٹی کے ترجمان حمود الحربی کا کہنا تھا کہ شاہ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آنے والی ایک شپمنٹ کو سکین کیا تو اس میں غیر معمولی اشیاء کی موجودگی کا انکشاف ہوا، جس پر متعلقہ ٹیم نے ٹیبل کا تفصیلی معائنہ کیا۔ اس میں چھپائی گئی منشیات برآمد کر لی گئیں۔ الحربی کا مزید کہنا تھا منشیات برآمد ہونے پر کیس اینٹی نارکوٹکس کو بھیج دیا گیا، جن کی ٹیموں نے شپمنٹ وصولی کے لیے آنے والے لوگوں کو گرفتار کر لیا، جن کی تعداد 4 تھی۔ ترجمان کسٹم کا مزید کہنا تھا سعودی عرب کے متعلقہ ادارے قومی سلامتی اور معاشرے کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے سمگلنگ کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے مستعد ہیں۔ الباحہ پہاڑی چوٹیوں کے دل فریب نظارے جنہیں دیکھنے کے لیے ٹورسٹ کھنچے چلے آتے ہیں۔ سعودی عرب کے الباحہ ریجن کی پہاڑی چوٹیاں ان دنوں قدرتی حسن سے اپنے جانب وسرت کو متوجہ کر رہی ہیں۔ نچلے بادلوں اور گہری دھند میں لپٹی یہ چوٹیاں سکون کے احساس میں اضافے کا باعث بن رہی ہیں۔ اس پہ اس نے الباحہ شہر، اس کے مضافات میں واقع دیہات اور مختلف علاقوں کی جو مناظر ہیں حسین، اس کو خوبصورتی کو کیمرے کی آنکھ سے دکھانے کا اہتمام کیا، جنہیں دیکھ کر علاقے کی جو خوبصورتی ہے اس کا حسن دوبالا ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان شارٹ سٹے کے ویزے کی شرائط سے استثناء کا معاہدہ۔ سعودی عرب اور انڈیا نے بیوروکریٹک طریقہ کار کو کم کرنے کے لیے ایک اہم قدم کے طور پر 2 طرفہ ویزا استثناء معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جس میں دونوں ملکوں نے سرکاری سفر کو آسان بنانے اور 2 طرفہ تبادلے کے فروغ کے لیے مختصر قیام کے ویزے کی شرائط سے باہمی استثناء دینے پر اتفاق کیا ہے۔ سعودی عرب میں انڈین سفیر اعجاز خان اور سعودی وزارت خارجہ کے نائب وزیر برائے پروٹوکول امور عبدالمجید السماری نے ریاض میں وزارت کے ہیڈ کوارٹر میں دستخط کیے۔ عرب نیوز کے مطابق عبدالمجید السماری نے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کی نیابت کرتے ہوئے دستخط کیے۔ اعجاز خان نے عرب نیوز کو بتایا کہ یہ معاہدہ سرکاری سفر کو آسان بنائے گا، سعودی عرب انڈیا اسٹریٹجک پارٹنرشپ کونسل کے تحت 2 طرفہ تبادلے کو فروغ دے گا۔ یہ معاہدہ دونوں ملکوں کے سفارتی، خصوصی اور سرکاری پاسپورٹ ہولڈرز کے لیے مختصر قیام کے ویزے کی شرائط سے باہمی استثناء فراہم کرتا ہے۔ شاہ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے 2 بین الاقوامی گولڈن ایوارڈز۔ ریاض کے شاہ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو انٹرنیشنل مارک کوم ایوارڈ 2025 کی تقریب میں 2 گولڈن ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ایوارڈ مقابلے میں مختلف ملکوں کے 6,500 ادارے شامل تھے۔ اخبار 24 کے مطابق شاہ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو یہ ایوارڈ کارپوریٹ کمیونیکیشن اینڈ میڈیا افیئرز کے حوالے سے دیا گیا۔ سٹار ٹریک 2025 میں ایوارڈ میں نامزدگی مہم انتہائی اہم ثابت ہوئی، جس کی وجہ سے ایئرپورٹ کو عالمی سطح پر 24واں جبکہ سعودی عرب میں پہلا مقام حاصل ہوا۔ اس حوالے سے ریاض ایئرپورٹ کمپنی کے سی ای او ایمن ابو عبا کا کہنا تھا کہ یہ کامیابی شاہ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی اعلیٰ کارکردگی کی عکاسی کرتی ہے۔ خیال رہے مارک کام ایوارڈز کمیونیکیشن اینڈ مارکیٹنگ کے شعبوں میں شاندار کارکردگی کے حامل پروجیکٹس کو دیے جاتے ہیں، جن کا انتظام ایسوسی ایشن آف مارکیٹنگ اینڈ کمیونیکیشن پروفیشنلز کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ الولا کمشنری میں پارکنگ شیڈز کے نئے ضوابط جاری کر دیے گئے۔ الولا کمشنری میں گاڑیوں کی پارکنگ شیڈز کے لیے نئے ضوابط جاری کر دیے گئے، خلاف ورزی پر جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ اخبار 24 کے مطابق الولا رائل کمیشن کی جانب سے پارکنگ شیڈ کے لیے جاری کیے گئے ضوابط میں اس بات پر زور دیا گیا کہ پارکنگ شیڈ مقررہ معیار کے مطابق تیار کیے جائیں، جن سے علاقے کی خوبصورتی بھی متاثر نہ ہو اور ضرورت بھی پوری ہو۔ سرکاری گزٹ القرا میں جاری تفصیلات میں مزید بتایا گیا کہ ڈیزائننگ اینڈ انسٹالیشن کے حوالے سے پارکنگ شیڈز کے لیے جو ضوابط جاری کیے گئے ہیں ان پر سختی سے عمل کرنا ضروری ہے۔ شیڈ کے لیے مقررہ معیار کا خاص خیال رکھا جائے جس میں علاقے کی خوبصورتی اور ٹریفک کی روانی متاثر نہ ہو۔ ضوابط میں مزید کہا گیا کہ ان مقامات پر پارکنگ شیڈ نصب کرنے کی اجازت نہیں ہوگی جہاں سے حد نگاہ اور نقل و حرکت میں دشواری ہو۔ عوامی مقام پر بھی شیڈ نصب کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ شیڈ نصب کرنے سے پہلے پارکنگ کے مالک کو متعلقہ ادارے سے NOC حاصل کرنا ضروری ہوگا۔ الولا رائل کمیشن کی جانب سے جاری رہنمائی نکات میں مزید بتایا گیا کہ شیڈ مالکان کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ مقررہ کنسٹرکشن کوڈ پر سختی سے عمل کریں، جن میں سیکیورٹی کے تقاضوں کو خاص طور پر مد نظر رکھا جائے۔ مقررہ ضوابط کے خلاف نصب کیے گئے پارکنگ شیڈز کی تمام تر ذمہ داری مالک پر عائد ہوگی۔ سعودی عرب کا شام پر پابندیاں عائد اٹھائی جانے پر امریکی فیصلے کا خیر مقدم۔
سعودی عرب نے امریکہ کی جانب سے جو سیریز جو ہے سیزر ایکٹ کے تحت شامی عرب جمہوریہ پر عائد پابندیاں اٹھانے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام ملک میں استحکام، خوشحالی اور ترقی جو ہے اس کے فروغ میں مدد دے گا اور شامی عوام کی جو امنگیں ہیں اس کی تکمیل میں معاون ثابت ہوگا۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔